खुदाम यसुम से के मोतबर पाक और अज़ली अब्दी नाम में आप सबकी सलामती हो। जैसा कि हम डेली बेस पर खुदाम के कलाम अक़दस की खूबसूरत बातों को आपके सामने लेकर आ रहे हैं 7 मिनट खुदा के साथ हर रोज़। और इसी तरह जैसे हमने पिछले दिनों में यह सीखा है, 7 दिन है, 7 सितारे हैं, 7 चरागदान, 7 रूहें, 7 आँखें। इसी तरह हम खुदाम के कलाम अक़दस पे से आगे बढ़ते जाएंगे बतदरीज। 7 रोया देखेंगे, 7 रूहें, हमने इस पर भी डिस्कशन की, 7 फरिश्ते, आगे जाकर इस पर मज़ीद बात करेंगे। पर आज हम बात करेंगे 7 चरागदान और 7 फरिश्तों पर। तो मेरे अजीज़ों, आइए खुदा के कलाम अक़दस पे से देखते हैं। ये बात मैं अक्सर ये कर चुका हूँ पहले भी, लेकिन आप सुन लीजिए कि ये पतमस के जजीरा में खुदा का बंदा मुक़द्दस यूहन्ना आरिफ कैद है, और इसका जुर्म ये था, वजह ये थी कि ये खुदा यीशु मसीह रासी के कलाम को बयान करता है, मसीह यीशु का सच्चा गवाह है। और इस इफसस से 50 मील की दूरी पर एक जजीरे में जिंदा कैदियों में और सजा याफ्ता कैदी के तौर पर वहाँ बंद कर दिया गया। लेकिन याद रखिए कि अगर लोग आपको बंद कर देंगे तो रूहुल कुद्स जो है वो आपको जो काम उसने आपकी जिंदगी में रखा है उसको पूरा करने की कुदरत कामना रखते हैं। आमीन। आइए मुकाशफा की किताब उसका पहला बाब और उसकी 19वीं आय मुबारका और 20वीं पर हम गौर करेंगे, लेकिन पढ़ेंगे हम 16वीं आय मुबारका से लेकर। लिखा है खुदा के कलाम में मुक़द्दस में, और उसके दाहिने हाथ में 7 सितारे थे, और उसके मुंह में से एक दोधारी तेज तलवार निकलती थी, और उसका चेहरा ऐसा चमकता था जैसे तेजी के वक्त आफताब। जब मैंने उसे देखा तो उसके पाँव में मुर्दा सा गिर पड़ा, और उसने ये कहा कि मुझ पर अपना दाना हाथ रख के खौफ ना खा कर, मैं अव्वल और आखिर हूँ और जिंदा हूँ। मैं मर गया था और देख अब्दुल्लाबाद जिंदा रहूँगा, और मौत और आलमे अरवा की कुंजियाँ मेरे पास हैं। बस जो बातें तूने देखी और जो हैं और जो इनके बाद होने वाली हैं उन सबको लिख ले। यानी इन 7 सितारों का भेद जिन्हें तूने मेरे दाहिने हाथ में देखा था, और उन सोने के 7 चिरागदानों का। वो 7 सितारे तो 7 कलीसियाओं के फरिश्ते हैं, और वो 7 चिरागदान कलीसियाँ हैं। हालेलुया जी। इसमें कोई पशीदा बात तो रही नहीं है, खुदावन ने ये सब कुछ बता दिया। और एक बात याद रखिए, जो कहने की बात है दर हकीकत वो ये है कि दुश्मन ने मुक़द्दस यूहन्ना को कैद कर दिया कि शायद ये मसीह यीशु की गवाही से रुक जाएगा, लेकिन ये रुका नहीं है। इसने खुदाम के उस काम को जारी और सारी रखा है जो खुदा की ज़ात अक़दस ने इसके ज़ुम्मे लगाया था। तो अगर हम पैदाइश की किताब को पढ़ते हैं सितारों की हिस्ट्री के मुतालिक, तो हमें ये जिक्र मिलता है खुदाम के बंदा के मुतालिक कि जब हम देखते हैं तो अयूब जो है वो भी इस बात का जिक्र करता है। मुक़द्दस जो मूसा है वो पैदाइश की किताब में इसका जिक्र करते हैं। तो आइए थोड़ा थोड़ा इसके इन हवाला जात को देखते हैं। तो पहले तो यह है कि जब खुदा ने बात की तो ये हमें पहला हवाला पैदाइश 16 में मिलता है कि वहाँ पर लिखा है कि उसने जो है वो चांद सितारों को बनाया और ये इनको हुक्म दिया कि ये ज़मीन पर अपना काम जो है वो करे। खुदा ने इनके लिए एक मुकर्रर शुदा एक जो है कानून बनाया है, काम दिया है, इन्हें प्रिंसिपल दिया है, ये इसके मुताबिक चलेंगे। फिर मुक़द्दस अय्यूब भी इस बात की तस्दीक करते हैं। 9वें बाब की 7वीं आय मुबारका में वो ये कहते हैं कि उसने आफ्ताब को हुक्म दिया है, देता है वो, और सितारों को जो तारे हैं उनको भी उन पर वो मोहर करता है ताकि उसके हुकामात की तमील में काम करें। तो मुक़द्दस अब्राहम की ज़िंदगी में हम देखते हैं वो भी इस बात को उनका सितारों के साथ जिक्र है। फिर हम देखते हैं 15वें बाब की 5वीं आय मुबारका में खुदा ने यह कहा कि आए अब्राहम तो आसमान के सितारों को गिन सकता है तो गिन। और आप लोग जानते हैं वो औलाद के मुतालिक बात की गई। फिर हम देखते हैं कि यूसुफ की ज़िंदगी में पैदाइश 37वें बाब में कि उसने भी सितारों के मुतालिक बात कही कि वो आसमान के सितारे जो हैं उन सितारों के मुतालिक उससे कहा कि वो मुझे क्या कर रहे हैं जी, सिजदा कर रहे हैं। और फिर हम देखते हैं सितारों के शुमार के मुतालिक, जैसे हमने ऊपर पैदाइश 16 में अयूब 9:7 पे पढ़ा है, इसी तरह मुक़द्दस दाऊद जो है ज़बूर 147 की 7वीं आय मुबारका में 4थी आय मुबारका में वो कहते हैं कि वो सितारों को शुमार करता है और उसके क्या कर रखता है, ये नाम रखता है। और फिर हैरान कुन बात जो है ये 8वें बाब की ज़बूर 8 और उसकी 3 आयत में भी लिखा है कि सितारे
جو ہے سورج اور چاند یہ خدا کے ہاتھ کی کیا ہے جی دستکاری ہیں. اور اموس 5واں باب اور اس کی 8ویں آیت مبارکہ میں لکھا ہے کہ وہ سریا جو آسمان پر کھتیاں بنتی ہیں جسے ہم ترنگڑ بھی پنجابی میں کہتے ہیں، خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ یہ سارے جو جبار ہیں اونچ اور نیچ سے جنس کے ہم دنوں کو متعین و مقرر کرتے ہیں، ان کو خدا کی ذات اقدس نے بنایا ہے، متعین کیا ہے اور تخلیق کیا ہے، یہ اس کے تابع ہیں. اور پھر مقدس ڈینیل جو ہے وہ بھی اس بات کا بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اہل دانش جو ہیں وہ آسمان پر ستاروں کی مانند چمکے گے. یہ ڈینیل 12واں باب اور اس کے 30ویں آیت مبارکہ میں آپ دیکھ سکتے ہیں. پھر لوکا کی انجیل 21واں باب اور اس کی 25ویں آیت مبارکہ میں لکھا ہے کہ خداوند کی ذات معتبر نے ہمیں یہ سکھایا کہ آخر زمانوں میں سورج چاند ستاروں پر نشانات ظاہر ہوں گے. پھر مکاشفہ 12:1 میں لکھا ہے کہ 12 ستاروں کا تاج جو تھا اس عورت کے سر پر ڈالا گیا جو اپنے بچوں کو لے کر جنگل کی طرف چلی گئی تھی. پھر خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ جب ڈسائپل جو ہیں لوکا کی انجیل 10ویں باب میں 20ویں آیت مبارکہ میں جب وہ آتے ہیں خدمت کر کے واپس، تو خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ شاگرد بڑے خوش تھے، لیکن خداوند نے کہا کہ تمہارے نام آسمان پر لکھے ہوئے ہیں. میرے عزیزو، ستاروں کے ایک لمبا راز ہم دیکھتے ہیں. یہ خداوند کی ثنا میں ہے، خداوند کی تابعداری میں ہے، خداوند کے احکامات کے تابع ہیں اور خداوند کی تعریف و تمجید اپنی تابعداری اور فرما برداری کی صورت میں کر رہے ہیں. لیکن یہاں پر جو خداوند کا کلام ہے، یہاں پر ہم دیکھتے ہیں پیدائش سے مکاشفہ تک ستاروں کا ذکر ہوا ہے، پر مکاشفہ میں جو ستارے ہیں یہ انوکھے ہیں، یہ ڈیفرنٹ ہیں، یہ الگ ہیں. آپ لوگ جانتے ہیں ڈینیل نے کہا کہ اہل دانش جو ہے آسمان پر ستاروں کی مانند چمکیں گے. مسیح خداوند نے کہا کہ تم دنیا کا نور ہو اور نور تاریکی میں چمکتا ہے. وہ شہر جو پہاڑ پر بنایا گیا ہے وہ چھپ نہیں سکتا. میرے عزیزو، میں اور آپ بھی اسی کلیسیا کا حصہ ہیں. میں اور آپ بھی یوحنا عارف کے چھوٹے بھائی ہیں. جیسے وہ بلایا گیا ہم بھی بلائے گئے ہیں. خداوند ہم پر بھی آج ان باتوں کا اشکار کر رہا ہے جس زمانے میں، جس دور میں ہم رہ رہے ہیں. میرے عزیزو، خدا آپ بھی یہ کہتا ہے کہ یہ 7 چراغدان 7 کلیسیاں ہیں. میرے عزیزو، کیا میں اور آپ ان چراغدانوں کی مانند جو یسوع مسیح ناصری کے تخت کے سامنے ہیں، جو برہ کے تخت کے سامنے ہیں، کیا ہم جل رہے ہیں؟ کیا ہماری روشنی، ہمارا آئل، ہماری چمک دمک، ہمارا کنیکشن جو ہے اس برہ کے ساتھ ہے جس نے ہمیں اپنی جان دے کر اپنا بنایا ہے؟ پھر یہ ہے کہ 7 ستارے جو ہیں یہ 7 فرشتے ہیں. ایک تفسیر تو یہ بھی کہتی ہے کہ یہ 7 ستارے اس وقت کے کلیسیاؤں کے فرشتے تھے، لیکن ایک تفسیر اگر آج بائبل کو ہم پڑھتے ہیں تو اس کا مصنف اس کی تفسیر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ یہ وہ آسمان پر فرشتے متعین کیے گئے ہیں جو کلیسیا کی رکشا کرتے ہیں، جو اختیار رکھتے ہیں، پانیوں پر اختیار رکھتے ہیں، جو زندگی پر جو اختیار رکھتے ہیں، جو آفات کو لے کر آتے ہیں، جو آگ کو کا اختیار رکھتے ہیں، جو متعین کرتے ہیں، شفا کے جو موجد ہیں، شفا کو لے کر چلتے ہیں، شفا کے موجد سے کہ حکم کی تعمیل کرتے ہیں. جیسے زبور نویس بھی کہتے ہیں کہ فرشتے جو ہیں یہ خداوند کی طرف سے خدمت گزار ہوئے ہیں، جیسے عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے، اور لکھا ہے کہ یہ خدا کے کلام کو سن کر یہ آگے ایمانداروں کی خدمت کے لیے بھیجے جاتے ہیں. میرے عزیزو، میرا یہ ایمان اعتقاد ہے، چاہے یہ میری روح فرشتے کے طور پر خدا اسے استعمال کرے یا آپ کی روحوں کو، یا وہ فرشتے جو یہ بے حد طاقتور ہیں آپ کے لیے خدا ہم نے مقرر کی ہیں. میرے عزیزو، خدا چاہتا ہے آج بھی کلیسیاں سرگرم رہیں، جلتی رہیں، یہ چراغ ہمیشہ جلیں، کیونکہ خدا ہم چاہتا ہے کہ اس کے استقبال کے وقت اس کی کلیسیا بیدار ہو اور ان کی کپیوں میں تیل ہو، ان کی مشلیں جلتی رہیں. اور یہی وہ پیغام ہے میرے اور آپ کے لیے. اور 7 فرشتے آپ کی پروٹیکشن کے لیے، آپ کی حفاظت کے لیے خداوند نے، بلکہ 12 تمن بھی آپ کے لیے ہیں. آپ فرشتوں کی محافظت میں دیے گئے ہیں، آپ فرشتوں کے جو ہے پروٹوکول میں دیے گئے ہیں. آپ اپنے آپ کو کم تر نہیں، بلکہ خدا یسوع مسیح ناصری کے وسیلہ سے، اس کے نام کی قدرت کے وسیلہ سے خدا باپ کے بیٹے اور اس کی طرف سے کہان اور بادشاہ مقرر کیے گئے ہیں. آئیے آج کے بعد اپنے جیون کے انداز کو بدلیے، اپنے رویے کو بدلیے. آپ کو خدا نے دنیا کی تمام تر دولت، برکتیں، صحت، تندرستی، آشائشیں، جبائشیں دینے کے لیے بلایا ہے، تاکہ آپ اچھی اور فاتحانہ کہانوں کی طرح، بادشاہوں کی طرح اور خدا کے فرزندوں کی طرح زندگی گزاریں. گاڈ بلیس یو. خدا آپ سب کو اور مجھے
آج اس بیت کے وسیلہ سے برکت بخشے۔ آج ہم نے سیکھا ہے 7 ستارے جو ہیں یہ خدا کے 7 فرشتے ہیں جو آسمان پر بھی ہیں اور ہمارے ساتھ بھی کام کرتے ہیں، اور 7 کے چراغدان جو ہیں یہ 7 کلیسیاں ہیں جس کا میں اور آپ حصہ ہے۔ ہمیں جلنا ہے تاکہ طریقی میں روشنی ہو اور بہت ساری روحیں خدا کے کلام اور جلال اور اس کے بیٹے کی بادشاہی کے لیے جیتی جائیں۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو اور آپ سب کو ڈھیروں برکتیں دے اور یہ شرف بخشے کہ آپ اچھے گواہ بنے جیسے کہ یوحنا آ رہا۔ گاڈ بلیس یو۔